السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم انشاءاللہ تعالی اس نئی ویڈیو میں یہ بہت ہی پیاری اور مسنون دعا ہے اہل و عیال کی حفاظت کے لیے، اپنے بال بچوں کی مال کی حفاظت کے لیے، اس دعا کو صبح اور شام تین تین مرتبہ پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ کے بال بچے مال اللہ تعالی کی حفاظت میں رہیں گے. تو اس دعا کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اللهم إني أسألك اللهم إني أسألك العفو اللهم إني أسألك العفو والعافية اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني في ديني ودنياي في ديني ودنياي وأهلي ومالي وأهلي ومالي في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. ترجمة: اے اللہ، میں تجھ سے اپنے عزیز و اقارب اور اولاد کے لیے معافی چاہتا ہوں اور اپنے مال و جان کی حفاظت چاہتا ہوں. اس دعا کو صبح اور شام تین تین مرتبہ ضرور پڑھا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے تمام خاندان والوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. جزاک اللہ.